वैलका, तुम हलाक हो जाओ, तुम बर्बाद हो जाओ। वमन यादिल इज़ लम आदिल, अगर मैंने तुम्हारे साथ अदलो इंसाफ ना किया तो बताओ तुम्हारे साथ अदलो इंसाफ कौन करेगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इत्तख़ज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबन मिन दूनिल्लाह, वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानतुल्लाहि अलल यहूदी वन नसारा इत्तख़ज़ू क़ुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा। रवाहुल बुखारी। मेरे प्यारे साथियों, मैं आप लोगों के सामने जिस उन्वान पर चंद मिनट बोलने जा रहा हूँ वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयाँ और हमारे आमाल। हम और आप ज़रा गौर करें कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार मोजज़ात से नवाजे। उन तमाम मोजज़ात में से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन तमाम मोजज़ात का एक हिस्सा आपके पेशन गोई से ताल्लुक़ रखती है। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसी बात कही जो आने वाले ज़माने के लिए कहा कि मेरे सहाबा कराम, आने वाले ज़माने में अगर तुम ज़िंदा रहे तो तुम ज़रूर भी ज़रूर इस चीज़ को देखोगे, क़यामत से पहले ये चीज़ें ज़रूर होंगी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, सहाबा कराम के ज़माने में, ताबईन के ज़माने में, तबा ताबईन के ज़माने में वो चीज़ें पूरी हुई। और जो चीज़ें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पेशन गोइयाँ अभी पूरी नहीं हुई है उसमें हमारा ईमान है कि वो ज़रूर भी ज़रूर पूरी होती है। वो पेशन गोई जो चंद वाक़यात के मुताल्लिक़ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, सहाबा कराम के ज़माने में पूरी हुई, और वो पेशन गोई जो हमारे ज़माने में पूरी होती जा रही है। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने उस हदीस को बयान कर देना चाहता हूँ जिसके अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 पेशन गोइयों का तज़किरा फरमाया। वो पेशन गोई ये है कि बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा हुआ था, इतने में एक आदमी आया और आपसे शिकायत की, फ़ुक़्र फ़ाक़ा की शिकायत की। उसके बाद एक और आदमी आया जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आने के बाद कहा कि अल्लाह के नबी, रास्ते पर अमन नहीं है, हम रास्ते में तिजारत के लिए जाते हैं, लोग हमारे माल को लूट लेते हैं, रास्ते पर अमन नहीं है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अदी, रावी हदीस कौन है? हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि अदी, क्या तुम अल-हिरा नामी इलाक़ा को देखे हो? तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी, मैंने अल-हिरा नामी इलाक़ा को देखा तो नहीं है, अलबत्ता मैं उसके बारे में ज़रूर जानता हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी के अल्फाज हैं, फ़ई तालत बिकायातुन लतरयन ज़ाइनत तरतहिलु मिनल हिरति हत्ता ततूफ़ बिल काबा। कि आदि अगर तुम्हारी उम्र लंबी रही तो तुम ज़रूर भी ज़रूर एक ऐसी औरत को देखोगे जो अल-हिरा नामी इलाक़ा से सफ़र करती हुई आएंगी, अल-हिरा नामी इलाक़ा से सफ़र करती हुई आएंगी, हत्ता ततूफ़ बिल काबा, यहाँ तक कि वो खाना काबा के तवाफ़ करेंगी। वला तख़ाफ़ु अहदन इल्लल्लाह, और वो अल्लाह ताला के अलावा किसी से नहीं डरेंगी। मेरे प्यारे साथियों, जब इस हदीस को, इस पेशन गोई को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पेशन गोई को हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु सुनते हैं तो अपने दिमाग में कहते हैं, अपने दिल में कहते हैं कि उस वक्त कबीला तय के आदमी कहाँ होंगे, बदमाश लोग कहाँ होंगे जिन्होंने मुल्क के अंदर लूट मार मचा रखी है, लूट मार आम कर दी है, जिनके वजह से हमारे रास्ते में अमन नहीं है। चुनांचे इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 पेशन गोइयों का तज़किरा फरमाया, 3 पेशन गोइयों का जिक्र फरमाया। उनमें से एक पेशन गोई जो मैंने आप लोगों के सामने बयान कर दी, और दूसरी पेशन गोई अब मैं वो चीज़ बयान करने जा रहा हूँ।
बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वलइन तालत बिकायातुन लतुफ्तान कुनूज़ु किसरा, क्या आदि अगर तुम्हारी उम्र लंबी रही तो तुम ज़रूर भी ज़रूर किसरा के मालों को फ़तह कर लोगे, किसरा के ख़जानों को फ़तह कर लोगे। तो अल्लाह के नबी के साहबी हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आप किसरा बिन हुरमुज़ के बारे में बात कर रहे हैं जो अभी ईरान का बादशाह है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ वही किसरा बिन हुरमुज़ के बारे में बात कर रहा हूँ जो अभी ईरान का बादशाह है। ज़रा गौर करें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी पेशन गोई के बाद तीसरी पेशन गोई का तज़किरा फरमाते हैं। हदीस कुछ इस तरह से है वलइन तालत बिकायातुन लतरयन्न रजुला युखरिजु मिलअ मिन ज़हाबिन औ फिज़्ज़तिन, कि आदि अगर तुम्हारी उम्र लंबी रही तो तुम ज़रूर भी ज़रूर एक ऐसे आदमी को देखोगे जो मुट्ठी भर सोना या चांदी लेकर के निकलेगा और ऐसे आदमी के तलाश में निकलेगा मैं यतलबुहु मैं यक़बलहु मिन्हु, जो उसके उस सदका को कबूल कर ले। लेकिन हदीस के अल्फाज हैं फला यजिदु अहदन यक़बलहु मिन्हु, उसके उस सदका को कबूल करने वाला कोई ना मिलेगा। और आगे ये तीन पेशन गोइयों का तज़किरा तो यहीं तक हो जाता है, लेकिन आगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उसमें एक आदमी के बारे में फरमाते हैं जो जहन्नमी है। हदीस कुछ इस तरह से वलयल्क़ियन्ना अहदुकुम यौमा यल्क़ाहु लैसा बैनहु व बैनहु तर्जुमानुन युतर्जिमु लहु, कि तुम में से एक ऐसा आदमी भी होगा जो अल्लाह ताला से जा मिलेगा और वो इस तरह से जा मिलेगा लैसा बैनहु व बैनहु तर्जुमानुन युतर्जिमु लहु, उसके और अल्लाह ताला के दरमियान कोई ज़्यादा दूरी नहीं होगी, कोई तर्जुमान नहीं होगा। और आगे हदीस के अल्फाज हैं फ़यक़ूलन्ना लम अबअस इलैका रसूलन फ़युबल्लिग़का, अल्लाह ताला उस आदमी से कहेगा कि मेरे बंदे क्या मैंने तुम्हारे तरफ अपने रसूल को भेजकर अपने दीन को नहीं पहुंचाया? वो आदमी कहेगा बला ए अल्लाह क्यों नहीं, तूने तो हमारे तरफ अपने रसूल को भेजकर हम तक अपने दीन को पहुंचाया। और आगे अल्लाह ताला पूछेगा अलमोती कमालन वअफ़ज़िल अलैका, क्या मेरे बंदे क्या मैंने तुम्हें माल देकर तुम पर मेहरबानी नहीं की? वो आदमी कहेगा बला ए अल्लाह क्यों नहीं, तूने तो हमें दुनिया में बहुत ज़्यादा माल अता किए, तूने इतनी ज़्यादा मेहरबानी की, इतनी ज़्यादा मेहरबानी की। मेरे प्यारे साथियों उससे उन तमाम चीज़ों का इकरार करेंगे जो अल्लाह ताला उनसे पूछेगा। और आगे हदीस के अल्फाज हैं फ़यंज़ुरु अन यमीने फ़ला यरा इल्ला जहन्नम व यंज़ुरु अन यसारी फ़ला यरा इल्ला जहन्नम, फिर वो आदमी अपने दाएं जानिब देखेगा तो उसे जहन्नम के अलावा कुछ भी नज़र नहीं आएगी। व यंज़ुरु अन यसारी फ़ला यरा इल्ला जहन्नम, फिर वो आदमी अपने बाएं जानिब देखेगा तो उसे जहन्नम के अलावा कुछ भी नज़र नहीं आएगी। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तीन पेशन गोइयों का तज़किरा फरमाया है, तो इस हदीस के रावी हदीस हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशन गोई के ऐन मुताबिक एक औरत अल-हिरा नामी इलाका से सफ़र करती हुई आई, तने तनहा आई। उन्हें ना किसी खूंखार जानवर का खौफ था, ना तो किसी डाकू का खौफ था, ना तो किसी चोर का खौफ था, ना तो उसे इस बात का खौफ था कि रास्ते में कोई उसके माल को छीन ले। मेरे प्यारे साथियों, वो तने तनहा आई, अल-हिरा नामी इलाका से सफ़र करती हुई आई और ततूफ बिल काबा, यहाँ तक कि वो खाना काबा की तवाफ करेंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था तो औरत आई और खाना काबा की तवाफ की। मेरे प्यारे साथियों, चुनांचे हदीस ये पेशन गोई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशन गोई लफ्ज़ ब लफ्ज़ पूरी हुई। और इस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दूसरी पेशन गोई का तज़किरा फरमाया वो चीज़ भी लफ्ज़ ब लफ्ज़ पूरी हुई। हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हारी उम्र लंबी रही तो तुम ज़रूर बेज़रूर किसरा के मालों को फ़तह कर लोगे। तो हज़रत अदी बिन हातिम कहते हैं कि उनके किसरा बिन हुरमुज़ के मालों के फ़ातिहीन में मैं खुद शामिल था। ये कौन कह रहे हैं? रावी हदीस कह रहे हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई लफ्ज़ ब लफ्ज़ पूरी हुई। और आगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اس حدیث کے اندر 3 پیشن گوئیوں کا تذکرہ فرمایا، ان میں سے 2 پیشن گوئیوں کو میں نے آپ لوگوں کے سامنے تذکرہ فرما دیا، ایکسپلین کر دیا، اور تیسری پیشن گوئی یہ ہے کہ ایک آدمی مٹھی بھر سونا یا چاندی لے کر کے نکلے گا اور ایسے آدمی کے تلاش میں نکلے گا جو آدمی اس کے اس صدقہ کو قبول کر لے، لیکن اس کے اس صدقہ کو قبول کرنے والا کوئی نہیں ملے گا۔ چنانچہ تاریخ کے اوراق اس بات پر شاہد عدل ہیں، گواہ ہیں کہ حضرت حجاج بن یوسف کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز کا دور آیا تو لوگ اس کے زمانے میں اتنے زیادہ خوش تھے کہ لوگ مٹھی بھر سونا یا چاندی لے کر کے نکلتے اور ایسے آدمی کے تلاش میں نکلتے جو اس کے صدقہ کو قبول کر لے، لیکن اس کے اس صدقہ کو قبول کرنے والا کوئی نہ ملتا۔ چنانچہ تمام باتیں اس بات پر شاہد عدل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں چاہے آج پوری ہو، 1-2 مہینے بعد پوری ہو، 1-2 سال بعد پوری ہو، 100 سال بعد پوری ہو، چنانچہ وہ چیز پوری ہو کر رہے گی میرے پیارے ساتھیوں۔ اور آج کئی سارے ایسی پیشن گوئیاں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں آج پوری ہوتی جا رہی ہیں۔ میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک دور ایسا آ جائے گا کہ خوارج کا زور ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور اللہ کے نبی مالوں کو تقسیم کر رہے تھے۔ اتنے میں ایک آدمی قبیلہ تمیم سے آیا جس کا نام ذوالخیسرہ تھا، اور اللہ کے نبی سے کہنے لگا کہ اللہ کے نبی آپ ہمارے ساتھ عدل و انصاف کریں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَيْلَكَ تم ہلاک ہو جاؤ، تم برباد ہو جاؤ، وَمَنْ يَعْدِلْ إِذْ لَمْ أَعْدِلْ اگر میں نے تمہارے ساتھ عدل و انصاف نہ کیا تو بتاؤ تمہارے ساتھ عدل و انصاف کون کرے گا؟ کیا میں نے اگر تمہارے ساتھ عدل و انصاف نہیں کیا تو میں خائب و خاسر ہوں؟ یہ سوالیہ جملہ ہے۔ جب اس بات کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سنتے ہیں تو وہ تلوار لے کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی آپ ہمیں اجازت دیں، میں اس کے گردن کو اس کے تن سے جدا کر دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیحین کے الفاظ ہیں، داہو داہو، اے عمر اسے چھوڑ دو، اسے چھوڑ دو، یہ آدمی ہے اور اس کے کئی سارے ساتھی ہیں، ان کے نماز کے مقابلے میں تم اپنے نمازوں کو، ان کے روزے کے مقابلے میں تم اپنے روزے کو حقیر سمجھو گے۔ یہ قرآن تو پڑھیں گے لیکن قرآنی آیات ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گی، یعنی قرآن کے باتوں پر یہ عمل نہیں کریں گے، قرآن تو پڑھیں گے لیکن قرآنی باتوں پر یہ عمل نہیں کریں گے۔ اور آگے حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یمرقون من الدین کما یمرق السام من الرمیہ، یہ دین اسلام سے اس طرح نکل جائیں گے جس طرح تیر شکار کو آر پار کر دیتی ہے، اسی طرح دین اسلام سے نکل جائیں گے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور ان کے کئی سارے صفات بتائے، خوارج کے بارے میں بتائے، ان میں سے تین صفات کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمایا، آیاتم رجل اسود، ان کی نشانی یہ ہوگی کہ وہ لوگ کالے کلوٹے ہوں گے، ان کا رنگ کالا ہوگا، وہ بلیک کلر کے ہوں گے۔ اور آگے حدیث کے الفاظ ہیں، حدازدیہ مثل البزۃ تدردر، ان میں سے ایک آدمی ہوگا جس کا گوشت عورت کے پستان کے مانند ہوگا اور کھلاتا ہوا ہوگا، اور یہ لوگ اس وقت ظاہر ہوں گے، یخرجون حین فرقۃ من الناس، یہ لوگ اس وقت ظاہر ہوں گے جب لوگوں میں فرقہ واریت کا فتنہ آ جائے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ اس بات پر شاہد عدل ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث کو سنا، میں اس بات کا گواہی دیتا ہوں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث کو سنا، اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے بعد جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلافت کا دور آیا تو اس کے زمانے میں لوگوں میں فرقہ واریت کا فتنہ آ چکا تھا، اور ایسے زمانے میں ایسا آدمی ظاہر ہونا شروع ہو گیا تھا جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، آیاتم رجل اسود، وہ لوگ بلیک کلر کے ہوں گے، وہ لوگ کالے کلر کے ہوں گے، ان کا رنگ کالا ہوگا۔ اور یہ تمام چیزیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں پائے گئے۔ جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں پائے گئے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ اور ان کے خلاف قتال ہوا۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہ
یہ خوارج کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی تھی، جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے حدیث کے روشنی میں بتلایا، جو حدیث آپ کو بخاری اور مسلم کے اندر مل جائے گی۔ اور ہم اور آپ ذرا غور کریں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام پیشن گوئیوں میں سے ایک پیشن گوئی یہ بھی فرمایا کہ جنگ بدر سے پہلے ایک دن پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ فلاں فلاں آدمی کا نام لے کر کے فرمایا تھا کہ کل فلاں شخص انشاءاللہ اسی جگہ میں قتل کیا جائے گا۔ یہ حدیث آپ کو مسلم میں مل جائے گی۔ حدیث کچھ اس طرح سے ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھے اور مکہ اور مدینہ کے درمیان تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اے انس، کیا میں تمہیں کوئی ایسی حدیث نہ سنا دوں جو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا؟ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئی اس کے دوسرے دن اسی طرح پوری ہو گئی جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر سے ایک دن پہلے فرمایا تھا، فلاں فلاں آدمی کا نام لے کر کے فرمایا تھا، ہذا مسرع فلان غدا انشاءاللہ، انشاءاللہ کل فلاں شخص اسی جگہ میں قتل کیا جائے گا، انشاءاللہ کل فلاں شخص اسی جگہ میں قتل کیا جائے گا۔ حدیث کے الفاظ ہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا تھا، اللہ کی قسم اس جگہ سے کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ھذا مسرع فلان غدا انشاءاللہ، کہ کل فلاں شخص سے اسی جگہ میں قتل کیا جائے گا، اور کل فلاں شخص سے اسی جگہ میں قتل کیا گیا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے پوری ہوتے ہوئے دیکھا۔ اور میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، فرماتا چلوں، تاریخ کے اوراق پلٹیے تو آپ کو یہ بھی ملے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور صحابہ کرام کے زمانے میں قیصر و کسریٰ کے بارے میں آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا یا تو سنا ہوگا۔ ان کے زمانے میں یہ بڑی مضبوط سلطنتیں تھیں، بڑی مضبوط حکومتیں تھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، یہ حدیث آپ کو بخاری اور مسلم میں مل جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا لک کسریٰ فلا کسریٰ بعدہ واذا لک قیصر فلا قیصر بعدہ، کہ اے لوگوں جب ایران کا بادشاہ کسریٰ ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد کوئی کسریٰ نہیں آئے گا، اس کے بعد کوئی ایسی سلطنت نہیں آئے گی۔ واذا لک قیصر فلا قیصر بعدہ، جب روم کا بادشاہ قیصر ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد کوئی قیصر نہیں آئے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیشن گوئی سنا، اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام کا دور آیا، حضرت ابو بکر کا دور آیا، حضرت عمر کا دور آیا، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہم اجمعین کا دور آیا۔ ان کے زمانے میں، ان کے خلافت کے دور میں قیصر و کسریٰ کے تخت و تاج کو پلٹ کر رکھ دیا گیا اور ان کے مالوں کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کیا گیا۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں ہیں، اور میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، فرماتا چلوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان تمام پیشن گوئیوں میں سے ایک پیشن گوئی یہ بھی تھی کہ ایک دور ایسا آ جائے گا کہ لوگ اپنے آپ کو نبی ماننا شروع کر دیں گے، اپنے آپ کو رسول ہونے کا دعویٰ کریں گے۔ اور میں جو حدیث اب بیان کرنے جا رہا ہوں، یہ ثلاثون کذابون کلهم یزعم انه نبی وانا خاتم النبیین ولا نبی بعدا، سنن نبی داؤد صححہ البانی۔ میرے پیارے ساتھیوں، حدیث کا ترجمہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دور یعنی ان قریب میرے امت میں ایک ایسے لوگ بھی آئیں گے جو 30 کے قریب ہوں گے، جھوٹے مکار دجال ہوں گے، اور اس بات کا اقرار کریں گے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے نبی ہے، جبکہ میں اللہ کے نبی آخری نبی ہوں، میں نبیوں کا سلسلہ ختم کرنے والا ہوں۔ آگے حدیث کے الفاظ ہیں، ولا نبی بعدا، میرے بعد کوئی نبی آنے والے نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا تو
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پوری ہو گئی۔ چنانچہ آپ کے زمانے میں دو آدمی ایسے ہیں جو نبوت کا دعویٰ کیا کرتے تھے۔ وہ آدمی کون ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی جس کا نام مسلمہ کذاب تھا اور ایک آدمی جس کا نام اسود عنسی تھا۔ وہ آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اپنے آپ کو نبی ہونے کا دعویٰ کیا کرتے تھے۔ اور میں زیادہ دور نہیں جاتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد کئی سال گزر گئے، ہمارے ہندوستان کے اندر ایک پنجاب نام کا ایک صوبہ ہے، اس صوبے کے اندر ایک ضلع ہے جس ضلع کا نام گورداسپور ہے، اور اس ضلع کے اندر ایک گاؤں ایسا ہے جس گاؤں کا نام قادیان ہے۔ وہاں ایک آدمی پیدا ہوا جس کو دنیا مرزا غلام احمد قادیانی کے نام سے جانتی ہے۔ یہی وہ آدمی ہے جو اپنے آپ کو نبی ہونے کا دعویٰ کیا کرتا تھا، اور یہ اپنے آپ کو نبی ہونے کا دعویٰ کیا کرتا تھا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تمام پیشن گوئیاں دھیرے دھیرے پوری ہوتی جا رہی ہے۔